अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलीम लावान और अपने यूट्यूब चैनल अपना पाकिस्तान में आपको खुशामदीद कहता हूं। नए आने वाले दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और बेल आइकॉन को प्रेस करें। और अगर कहीं पर हमारी वीडियो की एक्सेस नहीं हो रही तो आप कोई भी VPN ऑन करके हमारी वीडियो को देख सकते हैं। इससे जब आप ये करेंगे तो आपको लेटेस्ट अपडेट मिलती रहेंगी न्यूज़ चैनल की, पाकिस्तान की सकाफत की। तो चलते हैं न्यूज़ की तरफ। आज न्यूज़ क्योंकि बहुत ज़्यादा है, इसलिए अभी जब मैं देख रहा था तो एक ख़बर आई है, वज़ारत दाखिला ने PTM पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट को कलादम करार दे दिया, उस पर पाबंदी लगा दी। और सबसे हौलनाक एक और ख़बर है जो कि परेशानी का बायस है। कल जब ये एहतजाज हो रहा था तो उसमें एक कांस्टेबल जो कि अपनी ड्यूटी पर फ़राइज़ अंजाम दे रहे थे, तो कुछ लोगों ने उनको अगवा करके उन पर तशद्दुद किया। वो हॉस्पिटल में एडमिट हो गए। और आज पता चला है कि उनकी वहाँ पर डेथ हो गई है। मेरे भैया उसको शहीद कर दे गया। पुलिस कांस्टेबल की शहादत पर दिली दुख है, दिली रंज है। और इसके ऊपर पुलिस एहलकार की शहादत इमरान खान समेत तहरीक इंसाफ के 14 मरकज़ी रहनुमाओं के ऊपर कत्ल और क़ियाम कत्ल का मुकदमा दर्ज कर दिया गया है। और हुकूमत ने कहा है कि 9 मई 2 का मनसूबा बनाने वालों के ख़िलाफ़ क्रैकडाउन किया जाए। और आज बहुत बड़ा क्रैकडाउन होने जा रहा है। इस्लामाबाद पुलिस के शहीद कांस्टेबल अब्दुल हमीद शाह की नमाज जनाजा डी चौक में आज अदा कर दी गई है, जिसमें IG पंजाब, DIG और वज़ीर दाखिला और बहुत बड़े बड़े अफसर ने शमूलियत अख्तियार की है। और उससे सबसे बड़ी एक अच्छी खबर है पाकिस्तानियों के लिए। 1994 और 2002 की पावर पॉलिसीज़ के तहत वजूद में आने वाले 5 IPPs पावर पर परचेज़र एग्रीमेंट का मुआहदा ख़त्म करने पर इत्तेफाक कर दिया गया। क्योंकि पावर परचेज़र एग्रीमेंट जो होता था उसमें उनको पेमेंट देनी पड़ती थी, चाहे हम बिजली इस्तेमाल करें या ना करें। तो आज वो मुआहदा ख़त्म हो गया है और उन्हें सिर्फ बिजली की कीमत अदा की जाएगी और जिसके बदले में पाकिस्तान में बिजली की कीमत कम हो जाएगी इंशाअल्लाह। और ये चार्जेस की मद में 300 अरब रुपये तक की बचत हो सकेगी। और इंशाअल्लाह आने वाले वक्तों में खुशखबरियाँ हैं पाकिस्तान में। और इंशाअल्लाह नौजवान साथी और दोस्तों, इंशाअल्लाह हमको खुशखबरियाँ भी मिलनी शुरू हो जाएंगी, खुशखबरियाँ मिलेंगी, पाकिस्तान मजबूत होगा। और 16-17 तारीख को शंघाई की एक कॉन्फ्रेंस जो है वो आ रही है पाकिस्तान में, और इससे भी पाकिस्तान को बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। और एक और ख़बर है, वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के मशीर मलक लियाकत अली को पंजाब पुलिस ने गिरफ़्तार कर लिया। यह भी मुबैना तौर पर बाखबर ज़राए से ये रिपोर्ट हुई है। और इस्लामाबाद और रावलपिंडी में 72 घंटे से बंद जो इंटरनेट था, मोबाइल सर्विस थी, इसको बहाल कर दिया गया है। और पाकिस्तान में इस वक्त हर चीज़ मामूल के मुताबिक है, कोई परेशानी नहीं है, कोई टेंशन नहीं है, अल्हम्दुलिल्लाह। हर चीज़ स्मूथली चल रही है। पेशावर इस्लामाबाद मोटरवे ट्रैफिक के लिए खोल दिए गए हैं। इस्लामाबाद रावलपिंडी के तमाम रास्ते खोल दिए गए। मोबाइल फ़ोन सर्विस बहाल शुरू हो गई। एहतजाज करने वाले शख्स की गिरफ्तारियाँ अमल में लाई जा रही हैं। ये सुनिएगा और ये सोचिएगा, जो शर्त पसंद थे उनको गिरफ़्तार करना शुरू कर दिया है और बहुत ज़्यादा गिरफ्तारियाँ हुई हैं। शर्त पसंद अनासर पुलिस कांस्टेबल अब्दुल हमीद शाह को अगवा के बाद तशद्दुद करते रहे। मेरे भाइयों, ये बहुत एक लम्हा फ़िक्रिया है। उसका खून आखिर किसकी गर्दन पर जाएगा? कहाँ पर जाकर हम रुकेंगे? उसके बच्चों को कौन जवाब देगा? उसका खून किसके हाथों में तलाश करेंगे? मैंने पहले भी आपको अपने वीलॉग में यही बताया कि भाई इन लोगों के हाथों में खिलौना मत बनो, इन सियासी लोगों के हाथों में खिलौना मत बनो। ना मारो अपने पाकिस्तानियों को, ना लड़ो। KPK पंजाब का दुश्मन नहीं, पंजाब KPK का दुश्मन नहीं। हम सब इकाइयाँ हैं, मिल के एक पाकिस्तान बनाते हैं और हमको मजबूत होना मेरे भाई। एक्सक्यूज़ मी, सॉरी। और अल्लाह करे, अल्लाह खैर करे इंशाअल्लाह मुतल अज़ीज़ पर।
اور جو یہ کام ہو رہے تھے جب انہوں نے چڑھائی کی وفاق کے اوپر اس کو ناکام بنا دیا گیا ہے، اور اس وقت وفاق اپنی بہترین پوزیشن میں آ چکا ہے۔ وفاق میں ہر چیز کنٹرول پر ہے، کوئی پرابلم نہیں ہے، اور جو یہ سیاست کرنے آئے تھے لاشوں پر، وہ لاشیں نہیں ملیں گی انشاءاللہ، اور نہ سیاست ہوگی، کیونکہ پاکستان کے ادارے اور کوئی معاملات خراب نہیں ہوں گے، سب کچھ ٹھیک چلے گا۔ پاکستان کے ادارے ہیں، پاکستان کے ساتھ چلیں گے، پاکستان کو آگے لے کر چلیں گے۔ فوج ہماری ہے، وفاق ہمارا ہے، پنجاب ہمارا ہے، KPK ہمارا ہے، بلوچستان ہمارا ہے، سندھ ہمارا ہے، گلگت بلتستان ہمارا ہے، کشمیر ہمارا ہے، ہم سب ایک آئیاں ہیں، اور انشاءاللہ کہیں پہ بھی ہم ایک دوسرے کے دشمن نہیں ہیں، سب بھائی ہیں۔ اور جو افغانی کل پکڑے گئے تھے انہوں نے آگے سے کچھ اور بتایا ہے، اور پکڑے جا رہے ہیں، اور ان کو جب یہ پکڑا گیا تو ان کے پاس سے بہت زیادہ سامان رہا، اور جو KPK سے گاڑیاں آئی تھی ساتھ میں ریسکیو 1122 کی، اس کے اندر سے گنچے ملے، گلیلیں ملی، کارتوس ملے، شیل ملے، اور یہ بھی سننے میں آ رہا ہے کہ بہت زیادہ معاملات انہوں نے خراب کرنے تھے، نہیں ہو سکے، جن میں حاضر ڈیوٹی افیسر تھے پولیس کے، وہ بھی پکڑے گئے ہیں۔ علی من گنڈاپور نے سنا ہے، مبینہ طور پر پتہ چلا ہے، اور باوجود ذرائع سے پتہ چلا ہے، تو انہوں نے ساری ذمہ داری وہ ڈال رہے ہیں عمران خان صاحب۔ وہ کہہ رہے ہیں جی جو ہمیں آرڈر ملے گا ہم وہ کر رہے ہیں، انہوں نے آرڈر دیا ہے ہمیں جیل سے، اڈیالہ سے جو آرڈر ہے ہم نے اس کو کیا ہے۔ ابھی سب سے مسئلہ بڑا یہ ہو گیا ہے کہ ابھی PTI کے لیے نئے سے نئے کٹا کھل رہا ہے، ایک نوا کٹا اور کھل گیا، یہ خود کھولتے ہیں اور بعد میں خود ہی پیچھے ہٹ جاتے ہیں، اور اتنے دوستوں کو لے کر آئے ہیں، اتنی عوام کو لے کر آئے ہیں، تو کیا کریں گے بھائی؟ ان کو ذلیل کر کے، رسوا کر کے، ذلیل کروا کر، آپس میں حالات خراب کر کے، دنیا کو تماشا دکھا کر اب یہ لوگ واپس جائیں گے اپنے گھروں۔ اور ڈیچو کو PTI کارکن کی گرفتاریاں شروع، پورے ریڈ زون کو رینجر نے سیل کر دیا ہے، اور ایک دم بالکل سموتھلی ہر چیز کلیئر ہو گئی، کوئی بھی کسی قسم کا کوئی معاملات نہیں ہے جو خراب ہوں۔ اور جو افغانی شہری گرفتار ہیں ان کے پاس سے باقاعدہ افغانستان کے ID کارڈ برآمد ہوئے ہیں، افغانی شہریت کے لوگ تھے جو ان کے ساتھ آئے ہوئے تھے، اور وہ کیا کرنا چاہتے تھے؟ پاکستان میں تخریب کاریاں، پاکستان میں انتشار، ان لوگوں کا ایجنڈا تھا، جو کہ الحمدللہ بر وقت ہمارے اداروں نے اس کو ناکام بنایا۔ الحمدللہ میں نے پہلے بھی آپ کو کہا تھا اپنے ویلاگ میں کہ پاکستان ٹوٹنے والا نہیں ہے، نہ کسی کے میں پنجابی گل کرنا، ایک کسی سے جرت نہیں کہ پاکستان کو کوئی توڑ سکے، پاکستان ٹوٹن واسطے نہیں بنیا، اور جے اگر انہاں چ تپڑ ہوندا تو پاکستان کا کھل کے مقابلہ کوئی نہیں کر سکتا، یہ صرف اندر جڑاں وڈن کی کوشش کر دیں، اور انشاءاللہ یہ کچھ نہیں کر پائیں گے جب تک پاکستانی متحد ہیں۔ انشاءاللہ ہم سب متحد ہیں، پاکستان کے نوجوان ذی شعور ہیں، انشاءاللہ یہ ہمارا دشمن ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکیں گے، اور نہ کچھ بگاڑ سکتے ہیں، اور نہ ہم ان کو کچھ بگاڑنے دیں گے انشاءاللہ، کیونکہ ہم متحد ہیں، ہم ایک قوم ہیں، اور قوموں کو شکست نہیں ہوا کرتی، نہ قومیں گھبرایا کرتی ہیں، نہ قوموں کو کوئی نقصان کر سکتا ہے، اور انشاءاللہ پاکستان قوم ہے، اس کو نہ تو کوئی توڑ سکتا ہے نہ گرا سکتا ہے، گرانے والے خود گر گئے، مٹانے والے خود مٹ گئے۔ یہ پاکستان زندہ باد تھا، زندہ باد ہے، زندہ باد رہے گا، پاک فوج زندہ باد ہے، زندہ باد تھی اور زندہ باد رہے گی۔ ہمارے ادارے انشاءاللہ ایسے ہی چلتے رہیں گے، اور اپنے وطن عزیز کے لیے کام کرتے رہیں گے۔ نوجوانوں کی شہادتیں اس پاکستان کی تاریخ میں شہیدوں کا لہو ہے، اور لہو شہیدوں کا ہو رائے گاہ نہیں جاتا، انشاءاللہ یہ لہو ہے شہیدوں کا، یہ رائے گاہ نہیں جائے گا، اور یہ پاک سرزمین ہے، سرسبز زمین ہے، یہ اس میں شہیدوں کا خون ہے، اس کو دنیا کی کوئی طاقت نہ تو تباہ کر سکتی ہے، نہ اس کے بارے میں سوچتے تو بہت ہے مگر کر نہیں پائیں گے۔ جو اس کے لیے آئے گا، جو برا سوچنے کے لیے آئے گا، وہ خود نیست و نبود ہو جائے گا۔ پاکستان زندہ باد تھا، زندہ باد ہے، زندہ باد رہے گا، اور یہ قیامت تک زندہ باد رہے گا۔ پاکستان زندہ باد۔ قائد اعظم
نے کہا تھا کہ پاکستان ہمیشہ کے لیے بنا ہے۔ انشاءاللہ پاکستان کو کچھ نہیں ہوگا۔ پاکستانیوں متحد ہو جاؤ ان ایسے لوگوں کے خلاف جو ہم کو توڑنا چاہتے ہیں، جو ہمارے اندر انتشار پھیلانا چاہتے ہیں۔ ہم نے اپنے اندر ان کو گھسنے نہیں دینا، ان کو بھگانا ہے۔ انشاءاللہ پاکستان زندہ باد، پاک فوج زندہ باد۔ اوکے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔